السلام علیکم آنٹی. وعلیکم السلام. وہ ہم آپ کے برابر میں ہی رہنے آئے, تھوڑی سی ادرک ملے گی چائے کے لیے؟ جی آپ بیٹھو. جی ایکچولی آنٹی, امی کہتی ہیں ادرک صحت کے لیے بہت اچھی ہوتی ہے. نہیں نہیں آنٹی, صرف ادرک چاہیے تھی. روپون سپریم نیچرل کیئر میں ادرک کے ساتھ دار چینی, الائچی اور زعفران بھی ہے جو بنایا آپ کو اندر سے مضبوط. امی کو بھی بتا دینا. آ گئی ہے نئی روپون سپریم نیچرل کیئر, چار قدرتی اجزاء کے ساتھ جو بنائے اندر سے مضبوط.